السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. معزز السامعين اور حاضرین درس، آج بتاریخ 30 جنوری 2024 قاعة المحاضرات دعوة الجاليات ينبع کے اس پروگرام میں، جو کی چند ایام قبل امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی الجامع الصحیح میں کتاب الرقاق سے متعلق دروس جاری ہوئے ہیں، اسی حسین سلسلے کی ایک کڑی ہے جو آج کے درس کا موضوع ہے. باب نمبر 4 مؤلف نے اس کتاب کے اس باب کے اندر جو موضوع رکھا ہے وہ ہے باب فی العمل وطولہ، امید کے بیان میں. عمل ای الرجاء، امید کے بیان میں، وطول ہی اور امید کے لمبے ہونے کے بیان میں. ہر ایک کی امیدیں مختصر ہیں یا لمبی ہیں، اس کے تعلق سے یہ باب قائم کیا ہے مؤلف نے. چند آیات اس مناسبت سے مؤلف نے پیش کی ہیں. یہ اس کتاب کی بہت بڑی خصوصیت ہے، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی اس جامع کی، کہ وہ مناسبت سے قرآن مجید کی آیات بھی پیش کرتے ہیں. اس باب کی مناسبت سے دو آیات کا انتخاب مؤلف نے کیا ہے. اس میں سے پہلی آیت کریمہ ہے، فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. جو شخص جہنم سے روک دیا گیا، دور کر دیا گیا، وأدخل الجنة اور جنت میں داخل کیا گیا، وقد فاز، تو وہ انسان کامیاب ہو گیا.
وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور، اور دنیا کی زندگی محض دھوکے کا سامان ہے. ایک اور آیت کریمہ اس کے بعد مؤلف نے پیش کی ہے، ذرہم یأکلوا ویتمتعوا ویلہیہم الامل فسوف یعلمون، انہیں چھوڑ دیں، یأکلوا وہ کھائیں پئیں، ویتمتعوا اور دنیا سے فائدہ اٹھائیں، ویلہیہم الامل اور امید نے انہیں غافل کر رکھا ہے، فسوف یعلمون تو عن قریب انہیں پتہ چلے گا. یہ دو آیات مؤلف نے اس باب کی وضاحت کے طور پر پیش کی ہیں، اور اس کے بعد ایک اثر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا پیش کیے ہیں، اور پھر دو احادیث. اس باب میں دو آیات، دو احادیث، اور ایک اثر حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ کی. پہلی آیت کریمہ جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس آیت کریمہ میں رب کریم نے کامیابی کے دو اہم شروط کو ذکر کیا ہے. اگر کوئی انسان کامیابی چاہتا ہے، فوز و فلاح چاہتا ہے، تو اسے دو کام انجام دینے ہیں. پہلا کام جہنم سے دور کر دیے جانا، اور دوسرا کام جنت میں داخل کر دیا جانا. یعنی کچھ ایسا کرے انسان کہ جہنم سے نجات اور جنت میں دخول ہو جائے. یہ دو کام اگر کسی انسان کو حاصل ہو جائے تو اسے نجات ہے، کامیابی ہے. صحیح مسلم کی ایک روایت میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک لمبی حدیث کے تحت میں فرمایا، فمن احب، کچھ فتنوں کا اس سے پہلے تذکرہ ہوا اس حدیث میں، ان فتنوں کے آخر میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ذکر فرماتے ہیں، اس کے آخر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ذکر فرماتے ہیں، فمن احب ان یزحزح عن النار، جو شخص یہ چاہتا ہو کہ جہنم سے دور کر دیا جائے اور جنت میں اسے داخل کیا جائے، فلتأتیہ منیتہ وہو یؤمن باللہ والیوم الآخر، تو اسے چاہیے کہ اس کی موت آئے اس حال میں کہ وہ اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہو. ایک بات یہ ہو گئی. دوسری بات، ولیأتی الی الناس الذی یحب ان یؤتی الیہ، اور لوگوں کے ساتھ وہ برتاؤ کرے جو برتاؤ کہ وہ اپنے ساتھ پسند کرتا ہے. لوگوں کے ساتھ ملنا جلنا، لوگوں کے ساتھ گفتگو اور بات چیت کرنا، لوگوں کے ساتھ معاملات کرنا جس انداز سے اسے پسند ہے، کوشش اس کی کیا ہونی چاہیے؟ اس کی کوشش یہ ہونی چاہیے کہ اگر ہمارے یہ پسندیدہ طریقے ہیں کہ ہمارے ساتھ لوگ اس طرح کا برتاؤ اور معاملہ کریں، تو اس سے پہلے کہ وہ ہمارے ساتھ کریں، ہم لوگوں کے ساتھ یہی انداز اپنا لیں. تو ہمارا طور طریقہ پسندیدہ ہو، دل کو بھا جانے والا ہو. یہ دو باتیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بطور سبب کے ذکر کیا. کس چیز کا سبب؟ ان دو نعمتوں کے حاصل، ان دو نعمتوں کے حصول کے لیے، جہنم سے نجات اور جنت میں دخول کے اسباب کے طور پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دو باتوں کو ذکر کیا.
تو آیت کریمہ میں انہی دونوں نعمتوں کا تذکرہ ہے کہ یہ دو نعمتیں اگر کسی شخص کو حاصل ہو جائیں حقیقت میں وہی شخص کامیاب ہے۔ فاز نہیں کہا، فقد فاز کہا، قد تحقیق کے لیے ہے کہ یقیناً وہ شخص کامیاب ہے۔ اور یہ کامیابی اور یہ دونوں نعمتیں ان لوگوں کو نصیب ہوتی ہیں جن کے اندر یہ دو باتیں پائی جائیں، اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان اور لوگوں کے ساتھ اچھا برتاؤ۔ تو خلاصہ یہ ہوا کہ رب کریم نے ہر انسان کے اوپر کچھ واجبات، کچھ فرائض، کچھ حقوق بندے اور رب کے درمیان رکھے ہیں، اور کچھ حقوق اور فرائض بندوں کے آپس میں رکھے ہیں۔ اس کا خلاصہ کیا نکلا؟ خلاصہ یہ نکلا کہ حقوق دو طرح کے ہیں، ایک بندوں اور رب کے بیچ کے حقوق اور دوسرا بندوں کے آپس کے حقوق۔ تو اگر ان دونوں کا خیال انسان کر رہا ہے، دونوں کی پاسداری ہو رہی ہے، دونوں کی ادائیگی میں انسان پیچھے نہیں ہٹ رہا ہے، تو ایسے لوگوں کو رب کریم یہ دو عظیم الشان نعمتیں عطا فرمائے گا۔ کون دونوں؟ جہنم سے برات اور جنت کا حصول، بارک اللہ فیک، یہ دونوں چیزیں اسے حاصل ہوں گی۔ پہلے حق کو آپ کیا نام دیں گے؟ اللہ کے حقوق۔ رب کریم کے حقوق میں سر فہرست کون سا حق ہے؟ جی بالکل بالکل، ان یعبد اللہ ولا یشرک بہ شیئا، جیسا کہ حدیث کے اندر خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا تذکرہ فرمایا، توحید کا حق، رب کریم کی عبادت اور بندگی خالص رب کے لیے کی جائے، اس میں کسی اور کو شریک اور ساجی نہ کیا جائے۔ یہی ہے سب سے عظیم الشان، سب سے بڑا حق جو رب کریم کا انسانوں کے اوپر، بندوں کے اوپر ہے۔ یعنی اگر توحید کسی انسان کی زندگی میں ہے تو رب کریم اسے کامیاب کرے گا۔ اس کا معنی کیا نکلا؟ کہ اگر کامیابی انسان چاہتا ہے تو توحید کے بغیر ممکن نہیں ہے۔ سب سے بڑا پیغام امت کے نام اگر کوئی شخص دینا چاہتا ہے تو وہ توحید کا پیغام ہے، توحید کا پیغام جو کہ انسانیت کے لیے نجات کا ذریعہ ہے، جو کہ کائنات کے اندر سب سے پہلا اور سب سے اہم ترین فریضہ ہے، سب سے پہلا اور سب سے اہم ترین فریضہ ہے، اس کو پہچاننے اور ادا کرنے کے تعلق سے ہے کہ ہم اسے پہچان لیں، ہم اس کی ادائیگی کریں۔ اگر ہم رب کریم کے اس عظیم الشان حق کو سمجھنے میں کامیاب ہو جائیں اور برتنے میں بھی، تو نہ صرف آخرت بلکہ دنیا کے اندر بھی ایسے لوگوں کے لیے ہر طرح کی نعمتیں ہیں رب کی طرف سے، ہر طرح کی کامیابیاں ہیں اللہ رب العالمین کی طرف سے، ہر طرح کا عز و شرف ہے اللہ رب العالمین کی طرف سے۔ دنیا کی وہ کون سی چیز ہے جس کی انسان تمنا کرتا ہے اور رب کریم نے اس کے لیے ان نعمتوں کے دروازے اس انسان کے لیے نہ کھولے ہوں، لیکن وہ توحید کے راستے سے بدرجے اتم اس چیز کو حاصل کر سکتا ہے، اور ان میں سر فہرست ان عظیم الشان نعمتوں میں دل پر آنے والے
وہ اثرات جنہیں ایمان کے ذریعے سے مومن بندے پر اللہ رب العالمین کی طرف سے ہوتا ہے. وہ اثرات کہاں اترتے ہیں؟ ہر مومن بندے کے دلوں پر رب کی طرف سے عطا ہوتی ہے. اگر وہ دل اس قابل ہے کہ وہ انہیں سنبھال سکے اور انہیں جگہ دے سکے, اگر دلوں میں یہ گنجائش ہے کہ وہ کلمہ توحید کو اپنے سینے کے اندر, اپنے دل کے اندر جگہ دے سکے اور انہیں سنبھال سکے اور اس کی رعایت اور نگہبانی کر سکے اور اس کے حقوق اور تقاضوں کو سمجھ سکے, اپنی زندگی کے اندر انہیں برت سکے, تو وہ دل ہمیشہ آباد رہے گا یا برباد؟ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے وہ دل آباد رہے گا. اس دل کے اوپر کسی بھی طرح کا نہ خوف ہوگا اور نہ ہی ہوگا, خوف غم ہوگا اس دل کو. ہوگا خوف غم کی نہیں؟ انسانی فطرت ہوگا, اسی لیے آواز نہیں نکل رہی. خوف و غم ان دلوں میں ہوگا یا نہیں ہوگا؟ خوف رہے گا, کہتے ہیں مسلمان بہت خوف زدہ ہیں. یہ بات آتی ہے کہ نہیں؟ مسلمان بہت خوف زدہ ہیں, ایسے حالات سے مسلمان گزر رہے ہیں کہ چہروں پر ہوائیاں اڑ رہی ہیں اور کچھ لوگ کہتے ہیں کہ 12 بج گئے. تو کیا اس طرح کے حالات میں مسلمان خوف زدہ رہتا ہے؟ مشکل ترین اس پر خوف و غم نہیں آتا؟ ہاں آتا ہے. جلدی نہیں ہے جواب دینے کی, اطمینان سے جواب دیں. سوچ کر کے بولے نہیں آتا, نہیں آتا. رب کریم نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا لا تخف انک انت الاعلی. قرآن مجید کی یہ مشہور آیت لا تخف ہے, ایسی کوئی آیت حفاظ بتائیں گے؟ نہیں, جو آیت میں نے پڑھی ہے پہلے اس کے تعلق سے, پھر آپ کی آیتیں ہم سن لیں گے, کوئی مسئلہ نہیں. لا تخف ہے, ہے ایسی کوئی آیت؟ ذرا مراجعہ کر لیجیے. ہاں ہے ایسی آیت؟ ایک اور آیت دیکھ لیجیے, فاوجس فی نفسہ خیفۃ موسیٰ. فاوجس فی نفسہ خیفۃ موسیٰ, خوف ان کے دلوں میں آیا, مومن تھے, تو مومن کے دلوں میں خوف نہیں آئے گا. ابھی میں نے خوف کے تعلق سے یہ نہیں پوچھا کون سا خوف آئے گا کون سا نہیں آئے گا. جب کسی مسئلے میں کوئی تفصیل ہو, کسی مسئلے میں کوئی تفصیل ہو تو اس کا جواب ہاں یا نہ میں نہیں ہوتا. ہاں میں جواب دیتے ہیں
تو بھی غلط، نہ میں جواب دیتے ہیں تو بھی غلط. جی آپ نے ایک اور دلیل یعنی اسی سے ملتی جلتی دلیل دیا ہے، دلیل میں اضافہ کر دیا، اور وہ مشہور آیت ہے، اذان ہو رہی ہے، دلیل میں اضافہ ہو گیا، اور وہ غالباً سورۃ الاحزاب کی آیت ہے، اذ جاؤکم من فوقکم ومن اسفل منکم واذ زاغت الابصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. اس سے کیا پتہ چلا؟ ابھی میں ایک ضابطہ بتا رہا تھا کہ جب کسی مسئلے کے اندر کوئی تفصیل ہو تو اس کا جواب ہاں اور نہ میں دینا صحیح نہیں ہوتا. ہاں میں کہتے ہیں جواب تو غلط، نہ میں جواب وہ بھی غلط. تو جب بھی ایسی چیز آتی ہے تو جواب میں کہتے ہیں مسئلے میں تفصیل ہے، مسئلے میں تفصیل ہے، اگر ایسا ہو تو یہ ہے، اگر ایسا ہو تو یہ ہے، یہ ہے اس کی تفصیل. تو اگر آپ کے سامنے اس مسئلے میں تفصیل ہے تو تفصیل میں جواب دے سکتے تھے، میں نے منع تو نہیں کیا. اگر مسئلے میں تفصیل ہے تو تفصیل سے آپ جواب دے سکتے ہیں، اور اگر ہاں نہ میں جواب دینا چاہتے ہیں تو ہاں نہ میں جواب دے سکتے ہیں، کسی طرح کا کوئی اعتراض نہیں ہے. اگر آپ نفی کر رہے ہیں کہ خوف اور غم نہیں ہوتا تو اس پر میں نے یہ آیت کریمہ پڑھی کہ مومن کو بھی خوف اور غم ہوتا ہے. تو اب جب یہ دلائل ہمارے سامنے ہیں کہ خوف اور غم مومن کی زندگی میں آتے ہیں تو اس کی نفی ہم نہیں کر سکتے، لیکن اس کا صحیح مفہوم بتا سکتے ہیں کہ خوف اور غم کا کہ آنے کا صحیح معنی اور مفہوم کیا ہے. تو حقیقت امر یہ ہے جس کا تذکرہ کل کے درس میں نے کیا تھا، وہ درس تھا محبت کے بارے میں، اور اس درس میں تذکرہ آ گیا ہے خوف کا. تو دونوں کا مسئلہ ایک ہی ہے. فطری طور پر انسان کو ہر اس چیز سے خوف ہوتا ہے جس سے کوئی بھی انسان ڈر جائے، خوف میں مبتلا ہو جائے تو خوف آ جاتا ہے. سانپ کو موسیٰ علیہ السلام نے دیکھا تو ڈر گئے، کیونکہ ہر انسان ایسی چیزوں سے ڈر جاتا ہے کیونکہ اس سے نقصان پہنچنے کا خطرہ ہے. یہ ہے فطری خوف کا پایا جانا. رب نے فطرت سے ہم کو الگ نہیں کیا ہے، فطرت ہمارے اندر باقی رکھا ہے. تو جو بھی انسان فطرت پر ہے وہ ہر اس چیز سے خوف زدہ ہوگا جو انسان کے اندر ڈر پیدا کرنے والی ہیں. لیکن اختیاری خوف، اختیاری خوف جو کہ عبادت ہے، کہ کہاں انسان کو خوف کھانا ہے اور کہاں نہیں، یہ عبادت ہمارے اختیار پر رب نے رکھا ہوا ہے. کس سے ڈرنا یعنی کس کے ڈر کی وجہ سے اس کام کو کرنا یا نہ کرنا، کس کے ڈر کی وجہ سے، فلا کے خوف نے ہمیں اس کام کے کرنے پر مجبور کیا. تو یہ کام جو تقرب اللہ کے طور پر ہم انجام دیتے ہیں خوف کی وجہ سے ہم کر رہے ہیں، پر کس کے خوف کی وجہ سے؟ رب کریم نے فرمایا وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى. تو رب کریم کا خوف اگر کسی کے دل کے اندر ہے
اور اس خوف نے اسے اس انسان کو اس برائی سے جو کہ ہوائے نفس ہے اس سے روکا ہے یا روکنے کا ذریعہ اور سبب بنا ہے. تو رب کے یہاں یہ ایک عظیم الشان نیکی ہے جو اس کو عطا کی جائے گی. اور جو مشہور واقعہ اس تعلق سے پیش آیا کہ ایک شخص نے اپنی چچیری بہن کے ساتھ غلط معاملہ کرنے کا پروگرام جو اپنے دلوں کے اندر رکھا ہوا تھا, موقع آنے پر جب اس کے قریب ہوا اور وہ لڑکی مجبور ہو کر کے اس کے ساتھ آگے بڑھتی گئی, لیکن جو ہی اس کی زبان سے یہ کلمہ نکلا اتق اللہ ولا تفض الخاتم الا بحقه, اللہ سے ڈرو اور جو مہر اللہ رب العالمین نے بند کر دیا ہے اسے مت توڑو سوائے اس کے حق کے ساتھ, تو اسے اللہ کا نام جب بیچ میں لایا گیا تو ڈر گیا, وہ خوف زدہ ہو گیا اور اپنی چچیری بہن کو اس نے چھوڑ دیا. اس کے ساتھ وہ غلط معاملہ جس کے لیے وہ کافی عرصے سے تمنا اپنے دلوں کے اندر پا رہا تھا, موقع آنے پر اس نے اللہ کے ڈر کی وجہ سے ترک کر دیا. تو رب کریم کو اس کی ادا پسند آئی یا نہیں؟ پسند آئی, اور فوری طور پر اللہ رب العالمین نے دیگر ساتھیوں کی طرح سے اس کی اس دعا کو بھی قبول فرمایا. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ ایک انسان اگر اللہ رب العالمین کے خوف کی وجہ سے, جو کہ اختیاری عمل ہے, جو کہ اختیاری عمل ہے, چاہے تو اس خوف کا اثر اپنے اوپر ڈالے اور چاہے تو اس کو سائیڈ کر دے, یہ اختیار میں ہے اس کے. اگر وہ اس کو اختیار کرتا ہے اور اس کے بیس پر کسی کام کو کرنے یا نہ کرنے کا ڈیسیزن لیتا ہے تو بندے کی یہ ادا رب کریم کو پسند آتی ہے, اور یہ کام کرنے والے کو رب کریم خوف سے آزاد کر دیتا ہے. کون سے خوف سے؟ کون سے خوف سے اللہ رب العالمین اس کو آزاد کرتا ہے؟ ہیں, پھر اس کو ڈر نہیں لگتا؟ جو کہا گیا لا خوف علیہم ولا هم یحزنون. ٹائم نماز کا قریب ہے, میں سمجھتا ہوں کہ اسی پر گفتگو روک لی جائے, کہیں باتوں میں نماز کا وقت نہ ہو جائے. سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک واتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.